ایک مطلع اور ایک شعر مولا عباس کے حوالے سے اور ایک مطلع اور ایک شعر غدیر کے حوالے سے، کل چار شعر بیدار ہو کے سن لیجئے گا، کیونکہ اختتام محفل کا وقت قریب ہے اور ابھی تقریر بھی ہونا ہے، ہمارے اساتذہ حضرت کمال صاحب کو بھی پڑھنا ہے، ان کو زیادہ وقت ملنا چاہیے ہے. بہرحال ایک درود پڑھیں آپ حضرات. ملاحظہ فرمائیں، جس نے عباس کے پرچم کی زیارت کی ہے، جس نے پرچم کی زیارت کی ہے، اس نے خالق کی پسندیدہ عبادت خالق کی پسندیدہ عبادت کی ہے، دوستوں سیرت عباس نظر میں رکھنا، ہاتھ کٹوا کے بھی پرچم کی حفاظت کی ہے، ہاتھ کٹوا کے بھی پرچم کی حفاظت آخر کلام میں ایک مطلع ایک شعر غدیر کے حوالے سے ایک درود عنایت فرمایا بزرگ مولانا فرمایا، موسم غدیر کا ہے فضا خوش گوار ہے، موسم غدیر فضا خوش گوار ہے، او گرد غدیر ناد علی کا حصار ہے، گرد غدیر ناد علی کا حصار ہر سمت حاجیوں کی نظر آ رہی ہے بھیڑ، ہر سمت حاجیوں کی نظر آ رہی ہے بھیڑ، او مرسل کے دو پر میرا مولا سوار